اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے ویور صدا سلامت رہیں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے بندہ پرور ٹپر نائن چینل سے مخاطب ہوں آج آپ کے لیے فاطمہ جنا پارک کا میں ویو لے کے آیا ہوں امید کرتا ہوں کہ آپ سب کو بہت پسند آئے گی اور اگر پسند آئے تو لائک کیجیے گا کمنٹس کیجیے گا بہت بہت شکریہ آپ کا دیکھیں جی ویڈیو دیکھیں انجوائے کریں اور ویڈیو پوری دیکھیے گا اور لائک بھی کیجیے گا سبسکرائب کیجیے گا شیئر کیجیے گا بہت بہت شکریہ اللہ حافظ